Assalamu alaikum warahmatullah. To all participants, thank you for joining. बलूचिस्तान से मुझे पता है आपने डिफरेंट इलाकों से ज्वाइन किया। आई नो थोड़ा सा अगर इंटरनेट के अंदर अगर ऐसी चीज़ें हैं, डोंट वरी, ये सेशन रिकॉर्ड किया जा रहा है और आबिद साहब विल आल्सो शेयर दी लिंक। और हर जो सेशन हमारा है वो जो रिकॉर्डेड है वो शेयर किया जाएगा, जिसके अंदर जो है कहीं भी आप ड्रॉप आउट हो तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा नाम सैयद मुआज़ शाह है और मैं एक एडवोकेट हूँ। यहाँ प्रैक्टिस करता हूँ सिंध के अंदर। आई एम ऑल्सो ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी में मैं डायरेक्टर सेंटर फॉर ह्यूमन राइट्स, फैकल्टी ऑफ लॉ पॉलिटिक्स एंड गवर्नेंस। यहाँ पे जो है जनरली मैं ह्यूमन राइट्स और इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस पढ़ाता हूँ। मेरा थोड़ा बहुत जो बैकग्राउंड है वो लॉ के साथ रिलेटेड है, ट्रेनिंग्स के साथ रिलेटेड है। आई एम एक्चुअली अ सर्टिफाइड मीडिएटर और मीडिएशन की और जो अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की ट्रेनिंग है वो भी कराता हूँ। और ये ख़ास जो टॉपिक आज का है वो उस पर ही अराउंड उसके इर्द गिर्द फोकस भी है। नेगोशिएशन जो है वो भी क्राइसिस नेगोशिएशन टैक्टिकल लेवल पे। तो बेसिकली थोड़ा सा मैं अपना तो इंट्रोडक्शन करा दिया एंड इंशाल्लाह मैं फिर आप लोगों से सब भी करवाऊंगा। आफ्टर मैं थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट के हवाले से भी कर लूँ और थोड़ा सा प्रोजेक्ट की टीम के हवाले से भी ज़रा हो जाए। So hopefully you can see my screen. So as you know that जो भी हमारे have joined us for this session, हमारा crisis negotiation tactical, तो ये है इस कोर्स का टाइटल। दिस जो कोर्स है ये एक प्रोजेक्ट अदल का हिस्सा है। और जो प्रोजेक्ट अदल है वो ग्लोबल नेबरहुड फॉर मीडिया इनोवेशन, जिसको GNMI शॉर्ट फॉर्म में, एक एनजीओ था जो ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी के साथ मिलके कंटेंट के ऊपर डेवलप करके इसको पब्लिश करके एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में हमने पेश किया गया है फॉर पुलिस ऑफिसर्स, प्रोसिक्यूटर्स, जजेस, जो भी दीगर अफराद है जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के अंदर अपना जो है किरदार अदा कर रहे हैं। तो ये हमने जो है प्रोजेक्ट जो है INL यूनाइटेड स्टेट्स के जो स्टेट डिपार्टमेंट है उसके से फंडिंग भी हमें मिली है इस हवाले से। और जहाँ पे हमारा मकसद इसका मेन ये था कि वर्चुअल ट्रेनिंग्स हम डिज़ाइन करें, क्योंकि ये कोविड के ज़माने के अंदर शायद आप लोग भी गुजरे होंगे ऑब्वियसली चैलेंजेस घरों में। और तो एक की चैलेंज था कि ट्रेनिंग कहाँ जा रही है। ट्रेनिंग के जो फिज़िकल जो एंगेजमेंट्स थे वो कम हो गए पिछले 2 सालों में से। अभी इस साल में थोड़ा बहुत जो है चेंज आया, लेकिन फिर भी हमने सोचा कि जब एक LMS एक ऑनलाइन ट्रेनिंग अगर डिज़ाइन हो जाए तो वो फिर बाद में भी इस्तेमाल हो सकता है और एक लाइब्रेरी बन सकती है इसकी। तो हमने एक अदल का एक पिच किया था प्रोजेक्ट, जिसके अंदर हमने 4 एरियाज में फोकस किया है ये पहले साल में। और जो पहले साल का हमारा है क्राइसिस नेगोशिएशन स्ट्रेटेजिक और क्राइसिस नेगोशिएशन टैक्टिकल, इसके 2 कोर्सेज हमने डेवलप किए कि जिसके अंदर क्राइसिस नेगोशिएशन स्ट्रेटेजिक जो है वो सीनियर मैनेजमेंट पुलिस पर्टिकुलरली उसको फोकस किया गया है। जो आपके कमांडिंग ऑफिसर्स हैं उनको किस तरीके से वो अपने रोल अदा कर रहे हैं, और जो टैक्टिकल लेवल की ट्रेनिंग थी वो थी हैंड्स ऑन। और टैक्टिकल लेवल की ट्रेनिंग फोकस्ड अराउंड जो ग्राउंड रियलिटी में लोगों को फेस कर रहे हैं, हॉस्टेज सिचुएशन को देख रहे हैं, धरने के अंदर उसको सामने डील कर रहे हैं, वो किस तरीके से अपने जो है सिचुएशंस को हैंडल करें। ये क्रिटिकल इंसिडेंट मैनेजमेंट जो अमूमन कहलाया जाता है पुलिस की टर्मिनोलॉजी में। उसके साथ साथ हमने एक कोर्स सेल्फ एफिकेसी के ऊपर डेवलप किया। सेल्फ एफिकेसी एक ख़ास टॉपिक है जिसके अंदर जो है जब भी एक इंसान कोई भी डिसीजन मेक कर रहा हो, ये करना है कि नहीं करना है, जैसे आपने ऑर्डर देना है कि फायर करना है कि नहीं फायर करना है, ये सवाल जो जहन में बनता है ये एक डिसीजन होता है और डिसीजन के पीछे जो है काफ़ी चीज़ें होती हैं। तो जहाँ पे एक इंसान कभी अटक जाता है कि भाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ये इसकी वजूहात क्यों हैं, और उसको टैकल करना और अपने आप को जो है फोकस रखना कि भाई मुझे डिसीजन जो भी लेना है, नहीं फायर करना है तो नहीं फायर करें, फायर करना है तो फायर करें। इसके अंदर आप जो है एक कॉन्फिडेंस के साथ करें और वो भी अपना जो पोजीशन है उस हिसाब से उस सिचुएशन को देखते हुए कॉन्फिडेंस के साथ हो। ये नहीं है कि आपने एक पाँव यहाँ रखा हुआ है एक पाँव यहाँ रखा हुआ है। इसके अंदर जो कुछ भी आप फैसला करें उसके अंदर कहीं ना कहीं कमी पेशी आएगी आने जाने में, जो आपका जो है चलता रहता है। तो कॉन्फिडेंस जो भी डिसीजन मेक करे एक इंसान को, तो ये सेल्फ एफिकेसी का फोकस था।
لیڈرشپ ریزیلینس کا بھی ہم نے ایک کورس ڈیزائن کیا، پرٹیکولرلی ہم نے وومن لیڈرشپ کو فوکس کیا، کیونکہ ہماری فیمیل جو آپ کے ساتھی ہیں کچھ ہمارے اس پروگرام میں بھی ہیں، ان کے لیے ہم نے ایک خاص ایک وہ تھا، کیونکہ وومن لیڈرشپ کے خاص چیلنجز ہیں. عورتیں اب جو ہے پولیس فورس میں آ رہی ہیں، ان کو وہ انوائرمنٹ اور اسپیسز جو ہے جو صدیوں سے چلے آ رہے ہیں وہ اس طرح سے نہیں بنے جو ان کو جو ہے کیٹر کرے. تو ان کے جو چیلنجز ہیں اس کو کس طریقے سے بریک کیا جائے. آلسو اس کے اندر ہمارے میل حضرات بھی ہیں، یہ پولیس کیا جوڈیشری پروسیکیوٹر لیول پہ سب جگہ پہ ہم نے جو ہے فوکس کیا کہ عورتیں جو ہے انکریز رول میں آ رہی ہیں، تو ان کی جو لیڈرشپ کی جو چیزیں ہیں جو چیلنجز ہیں اس کو کس طریقے سے ٹیکل کیا جائے. اٹس اے ویری انٹرسٹنگ کورس جس کے اندر جو ہے میں کہوں گا مرد حضرات بھی بڑا ایکٹیو پارٹیسپیٹ کرتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے سپورٹنگ رول میں آئے ان کو دیکھتے ہوئے. تو دا گول آف دا پروجیکٹ آبویسلی اس کے ہم چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کرمنل جسٹس سسٹم اسٹرینگتن ہو، اس کا ریزیلینس ہو، اس کے اسکل سیٹ بہتر ہوں، آپ لوگوں کے اسکل سیٹ بہتر ہوں. اور یقین کریں میرے لیے تو ایک خاص اسپیشل جگہ ہے بلوچستان کے لیے. میرا تو فیوریٹ پروونس ہے. میں بہت پسند کرتا ہوں وہاں آنا جانا، اور میں نے کافی علاقوں میں گیا ہوں، اندرونی علاقوں میں گیا ہوں، پہاڑوں کے درمیانے میں بھی گیا ہوں، مختلف ایسے ایسے علاقے جو عموماً لوگ نہیں جاتے. اینڈ وہاں پہ جو ہے کافی چیزیں میں نے دیکھی، لوگوں کے ساتھ بیٹھا اور بہت کنیکٹ ہوا. اور یقیناً مجھے بہت ایک دل کی ایک خواہش ہوتی ہے کہ بلوچستان کے لیے ہم کنٹینیوسلی کچھ کریں. اور آئی ایم ویری تھینکفل کہ اس پروجیکٹ میں بھی ہم نے تھوڑا سا بلوچستان کو ریچ آؤٹ کیا، اور وہاں پہ بھی انشاءاللہ امید ہے کچھ فائدہ ہم پہنچائیں. یہ عدل کے بارے میں تھوڑا بہت ہم نے ڈسکس کیا ہے. تو اس کا جو پرٹیکولر کورس ایک کرائسس نیگوسیشن ہے، اس کا تھوڑا سا میں بریف اگر دے دوں تو اس کے اندر آپ کو بھی سمجھ میں آ جائے گا کہ کیا ہے. تو آف کورس اگر ہم کورس کا انٹروڈکشن کے بارے میں بات کریں، آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر اس ملک کے اندر کرمنل انسیڈنٹس، کرائسس سچویشنز جہاں پہ اسپیشلائزڈ نیگوسیشنز نیسیسری ہیں ڈی ایسکلیٹ کرنا. جسے تصویر میں دیکھ سکتے ہیں یہ دھرنے کا سچویشن ہے، ٹی ایل پی کے ساتھ ہوا. بلوچستان کے اندر خاص مولانا صاحب جو ہیں وہاں پہ ہدایت الرحمان، وہاں ان کا بھی ایک دھرنا ہے، اس کو کس طریقے سے مینیج کرنا ہے. پلس آپ کے یہاں بلوچستان کے تو خاص یہ ہے کہ انٹر ایجنسی کوآرڈینیشن بھی کرنا. تو جہاں پہ ایف سی کے ساتھ بھی کوآرڈینیٹ کرنا ہے، جہاں پہ آرمی کے ساتھ بھی کوآرڈینیٹ کرنا ہے، جہاں پہ کوسٹ گارڈ کے ساتھ بھی کوآرڈینیٹ کرنا ہے، جہاں پہ لیویز کے ساتھ بھی کوآرڈینیٹ کرنا ہے. تو آپ کے یہاں تو اور خاص ایک وہ ہے کہ انٹر ایجنسی کمیونیکیشن اور کوآرڈینیشن کس طریقے سے کیا جائے جو بھی کرائسس سچویشن ہے اس کو ٹیکل کرنا. تو بڑا یہ ایک خاص آپ کے لیے امپورٹنٹ ٹاپک ہوگا اس ڈسکشن میں. جہاں پہ انسان جو ہے وائلنس استعمال کرے تو آپ یقین کریں وائلنس ہی ملے گا آپ کو. تو ہمارا مقصد یہ ہے کہ وائلنس کو رکوانے کے لیے نان وائلنٹ مینز استعمال کریں. اور نان وائلنٹ مینز کے اندر ہم بالکل ہی جتنا کم وائلنس استعمال ہوگا اس کے اندر کم انسانوں کی جانیں جائیں گی. اور آپ کا یہی نیت ہونی چاہیے کہ ٹیکٹیکل اپروچ میں آپ جب گراؤنڈ پہ ہیں کہ کسی طریقے سے سب کی جانیں بچیں. جو بھی ہے اس کو ہم چاہ رہے ہیں کہ ایک نیگوشیٹڈ اپروچ سے آئے، جہاں پہ جو ہے پراپر سکلز اور ٹیکنیکس، جہاں پہ ایون آپ کے جو کرمنلز ہیں وہ بھی گرفتار ہوں اور وہ مرے نہیں. کیونکہ دیٹس دی ایکچوئل پرپز آف دا پولیس از ٹو میک شیور دیٹ لیس بلڈ شیڈ ہیپنس. تو یہ چیز جو ہے بڑا اوبیسلی سنگین حالات ملک میں جب ہوتے ہیں پرٹیکولرلی بلوچستان میں، یہ خاص آپ لوگوں کے لیے ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک آف کورس رہے گا انشاءاللہ. اب یہ بھی جب ہم بات کرتے ہیں کرائسس نیگوسیشن میں ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہیومن رائٹس کو پرائیورٹائز کرتے ہوئے جو بھی بیسٹ پریکٹس ہے، فورس از دا لاسٹ آپشن. اپنا فورس استعمال کرنا وائلنس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے سب سے لاسٹ آپشن رہنا چاہیے. اینڈ اٹ بیکمز ویری امپیریٹیو، مطلب ایک ریکوائرمنٹ بن جاتا ہے کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز انوالو کریں، آپ نیگوشیٹ اینڈ ایکسپائر کریں دوسرے سارے جو دوسرے آپشنس ہیں فورس سے پہلے. اور یہ ایگزاسٹنگ آپ کو کرنا چاہیے کہ بھائی یہ آپ نے کوشش کیا نہیں ہوا، چلو یہ کوشش کیا یہ نہیں ہوا، چلو یہ کوشش نہیں ہوا، پھر آخر میں جا کے آپ نے کہا اب ہمارا کوئی اور حل نہیں ہے اس کا، بتا آپ کو ایک ایکشن لینا ہے. تو اس کے اندر جو ہے دیر از نو ڈینائنگ دا فیکٹ دیٹ سیونگ لائفز ایون کلپریٹس وکٹمس پولیس آفیسر سب کی جانیں بچانا پرائیورٹی ہے. دیٹس وائی ہیومن رائٹس آر آلویز given preference over anything. This obligation on the state to restrain the use of force and using it necessary and proportionate has many linkages with national international law. یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ بس انٹرنیشنل لا میں ہے، یہ نیشنل لا میں بھی ہمارے فریم ورک میں ہے کہ پولیس کو بھی فنڈامنٹل رائٹس اپنے جو سٹیزنس ہیں ان کو جو ہے پوری طریقے سے پہنچایا جائے. اور obviously رائٹ ٹو لائف از اے ویری سیریس رائٹ.
اور اس کو کسی کا جان لینا اس کی بہت ہی ایک ایکسٹریم سچویشن ہو سکتی ہے، اس میں جب آپ لے سکتے ہیں. تو اس کو آپ کو رکھتے نظر اپنے آپ کو فنکشن کرنا ہے. Crisis negotiation is not particularly defined to Pakistani law and law enforcement practices. To fulfill legal obligations, the art of crisis negotiation becomes central. This art is an acquired skill and must be learned through practice and training. دیکھیں میں آپ کو کوئی کتاب دے کے کرائسس نیگوسیشن نہیں پڑھا سکتا، نہ کوئی اور بھی پڑھا سکتا ہے. ایون جب بیسٹ سے بیسٹ ٹرینر کا آتھر آپ لے لیں، آپ کو پریکٹس کرنا پڑے گا. اور جب ایگزامپل کے سیناریوز جو ہیں ایکسرسائز ہیں ڈی آئی جی ثاقب سلطان صاحب انشاءاللہ آپ کے گو تھرو کریں گے، اس کے اندر آپ بہت کچھ سیکھیں گے کہ بھی رول پلے کر کے ایکچوئل سیناریو میں دیکھیں آپ کا کس طرح سے ریئیکشن ہوگا. تو وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے، اس کو بھی ہم نے ٹریننگ کے اندر اس کا حصہ بنایا ہے. ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا کہ میجر گیپ ہے ٹریننگ کے اندر. Obviously جہاں پہ جو ٹریننگ آف law enforcement agencies in Pakistan is an area where a lot needs to be done. Knowledge and skill for crisis negotiation is yet to be formalized through the systems of curriculum development and provision of expertise in this field. The training of critical incident management is not a mandatory part of the curriculum. جو ٹریڈیشنل آپ کا جو پروموشنل جو ٹریننگ کرتے ہیں نا آپ سب آئی ایم شیور ڈفرینٹ کورسز کا جو ہوتا ہے اس کے اندر اس طرح سے کوئی کرائسس نیگوسیشن کا خاص حصہ نہیں ہے. کچھ کمپوننٹس ہیں پر ایک الگ سے کورس اس کا ہے ہی نہیں. تو اس کا پورا جو اومیشن ہے پرائمرلی بیکاز ایک تو کنسپشنلائزیشن اس آئیڈیا کا وہ بھی اس کو کورٹ پولیس ورک کا نہیں سمجھا جاتا تھا. اب اینڈ آلسو دا نیگوشیشنز ایز اے امپورٹنٹ پولیسنگ اسکل یہ بھی نہیں سمجھا جاتا تھا کہ ایک پولیس کو نیگوشیٹ کرنا ہے. لیکن ڈیفینیٹلی پبلک ڈیلنگ جہاں ہوتی ہے تو آپ کو جو ہے پبلک کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا ہوگا. اور یقیناً آپ کے ایکسپیرینس میں بھی آپ نے کیا ہے. اینڈ اگر میں سب سے پوچھ لوں تو ایک انسیڈنٹ ان کو بہت واضح طور پہ یاد ہوگا کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ کچھ ہوا. ایک کیا اس سے زیادہ بھی ہوگا، لیکن ایک تو اس طرح واقع ہوگا جس کے آپ نے خود نیگوشیٹ کر کے اپنے سچویشن کو بہتری کی طرف لائے اور جو بھی سچویشن تھا بہتری کی طرف. سو دس کورس ایمس ٹو ایڈریس دس گیپ کہ جو ٹریننگ میں آپ کی گیپ ہے انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ یہ تھوڑا سا اس کے اندر اضافہ کرے گا. نا کرائسس نیگوسیشن ٹیکٹیکل آف کورس ہمیں پتہ ہے کہ فنڈامنٹل نالج اور اسکلس بائی یوزڈ ان دا فیلڈ بائی کرائسس نیگوسیٹرس. ہمارا فوکس یہ کہ آپ فیلڈ میں جو آپریٹ کر رہے ہیں، آپ ڈے ٹو ڈے انسانوں کے ساتھ لیڈ کر رہے ہیں، ان کے ساتھ جو آپ کا ڈائریکٹ کانٹیکٹ ہوتا ہے آپ ہی وہ فرنٹ لائن میں دھرنے کے درمیان آپ ہی آپ کمانڈ اسٹرکچر میں نہیں بیٹھے ہوئے جہاں پہ کمانڈ اوپر سے کوئی آ رہا ہے آئی جی کی طرف سے کہ ڈی آئی جی کی طرف سے. تو گراؤنڈ پہ گراؤنڈ فنکشنالٹی کے اندر کو کافی انٹرسٹنگ اسکل سیٹس ہیں. اور جہاں کس طریقے سے جو آپ ایمرجنسی رسپانس ٹیمز ڈفرینٹ لا انفورسمنٹ ایجنسیز ڈائریکٹلی ڈیلنگ ود کرمنل انیشیٹرز کرمنلز وکٹمس بائی سینڈرز یہ سب کے ساتھ آپ کا انٹریکشن رہتا ہے کہ بھائی یہ ایف سی والا بھی آ گیا اس کو کس طریقے سے ہینڈل کروں، یہ مقامی لوگ ادھر بیچ سے گزر رہے ہیں ان کو کس طرح سے ہینڈل کروں. سو دیز تھنگس جو ہے آپ کو ہینڈل کرنے میں ٹیکٹیکل سائڈ پہ ہم ذرا فوکس کریں گے اینڈ فگر آؤٹ. اور اسپیشل کیس سیناریو بھی پرٹیکولرلی اراؤنڈ سوسائڈ اس پہ ہمارا فوکس ہے. کورس کا تھوڑا سا بیسک اگر میں بتا دوں 26 آورس کا ٹوٹل یہ کورس ہے جس کے اندر 20 گھنٹے آپ کے سنکرنس ہوں گے. سنکرنس کا مطلب لائیو. تو ہماری امید ہے انشاءاللہ اس کو جو ہے 2 ہفتے کے اندر انشاءاللہ مکمل کریں گے. جو 2 گھنٹے پر ڈے کا ہم نے اس کا چاک آؤٹ کیا جس کے اندر جو ہے 3 to 5 کا ٹائم پیریڈ انشاءاللہ امید ہے کہ آپ لوگ ہمیں جوائن کریں گے کیونکہ آپ کی نوٹیفیکیشن بھی اس کے لیے آئی ہوئی ہے. تو ہم چاہ رہے ہیں کہ اوبیسلی آپ اس وقت جوائن کریں کیونکہ آپ کو ٹائم ملے گا اس کا اپنی ڈیوٹیز سے آنا. تو ثاقب سلطان صاحب بہت مطلب ایک ڈسپلن اس حساب سے چلتے ہیں تو اس میں ہمارا وہ ہے. تو اس کے اندر ٹریننگ اسٹریٹجیز ہمارے انٹریکٹیو سیشنز کویشچن آنسر سیشنز انڈیویجول ریڈنگز اینڈ رائٹنگس اور آف کورس ہمارا آن لائن ہم ایم ایس ٹیمز استعمال کریں گے اور آن لائن پلیٹ فارم کا بھی ذرا ہم آپ کے ساتھ تھوڑا سا اینڈ میں شیئر کریں گے کس طریقے سے. اچھا جو کورس کے جو ماڈیولز ہیں اس کے اندر جو 20 گھنٹے آپ کے جو لائیو ہیں اس کا تھوڑا سا بریک ڈاؤن میں آپ کو بتا دوں. پہلا ہفتہ تو آپ آلموسٹ ایکسکلوسیولی فوکس کریں گے فنڈامنٹلز آف نیگوسیشن. یہ ہے بیسکلی اس کے اندر کافی سیکشنز ہیں. مطلب اس کے اندر ایک ایسے نہیں ہے کہ ایک زیادہ بڑا ہے دوسرے کہ جنرلی اسپیکنگ یہ کوئی ہر کوئی اباؤٹ 45 منٹس کے ہیں بٹ ٹو این آور. یہاں پہ ایک جو شروع کرتے ہیں ہسٹوریکل ڈیولپمنٹ. جن کا مائک اوپن ہے پلیز اگر آپ بند کر دیں آپ کا تھینک یو. ہاں تو ہسٹوریکل ڈیولپمنٹ آف دی ڈسپلن آف کرائسس نیگوسیشن کس طریقے سے یہ چیز تاریخی حساب سے ڈیولپ ہوا.
کرائسس نیگوسیشن جو ہے ایک دم سے جو ہے نہیں آیا، مطلب چیزیں ہوئی ہیں انسانوں کے ساتھ تو پھر جا کے یہ پیدا ہوا ہے. تو اس چیز کو، اس کا ہسٹوریکل ڈیولپمنٹ میں تھوڑا سا انڈرسٹینڈنگ اہم اس لیے ہے. دیکھیں کوئی بھی چیز آپ دیکھیں گے نا، اگر میں ایک چیز آپ کو سمجھاؤں کہ آپ کا پولیس ورک کو لے لیں کہ آپ جو لا کا فریم ورک ہے، اب لا کہیں سے شروع تو ہوا تھا، اور لا کی جو شروعات ہیں اس کو لیتے ہوئے آج تک قانون کہاں پہنچا ہے، یہ سمجھنا چاہیے کہ بھائی کہاں سے آئے ہیں تاکہ پتہ چلا کدھر جا رہے ہیں. تو یہی چیز جو ہے ہسٹوریکل ڈیولپمنٹ، ہم کرائسس نیگوسیشن میں کہاں سے یہ شروع ہوا اور کہاں تک پہنچے اور کہاں ہمیں جانا ہے، تو یہ بڑا اہم ہے. انڈرسٹینڈنگ کرائسس انسیڈنٹس، مختلف قسم کے کرائسس انسیڈنٹس ہوتے ہیں، ایک جیسے نہیں ہوتا. سوسائڈ کا سیناریو الگ ہے، ہاسٹیج سیناریو الگ ہے، دھرنا سیناریو الگ ہے، ٹیررسٹ کا بام سیناریو جو ہے اپنے آپ کو سوسائڈ ویسٹ لگا کے لگانا، تھریٹ کرنا اور ہے. تو یہ سب ڈفرینٹ سیناریوز کو ہم لیتے ہوئے کس طرح سے اس کو ٹیکل کریں، اس کو ہم ایک تو آئیڈینٹیفائی کرنا کیا ہے، یہ بڑا اہم ہے. اسٹریٹجیز اور ٹیکنیکس ڈفرینٹ سیناریوز کے اندر، نیگوشیشن جو پرائیورٹیز ہیں آپ کی، کس قسم کی جو پرائیورٹیز آپ کرنا چاہیں. کورس آف ایکشن ڈیورنگ سیج، پرٹیکولرلی سیج کے دوران جو ہے کس قسم کے ایکشن آپ کو اپنانے چاہیے. کنٹینمنٹ، دیکھیں ایک سچویشن کو، کرائسس کو آپ کو کنٹین کرنا ہے. آگ اگر یہاں جل رہی ہے تو آپ نہیں چاہ رہے کہ آگ یہاں دوسرے شہروں کے حصوں میں آئے، تو اس کو کس طریقے سے کنٹین کریں. فزیکلی بھی ہم باتیں کنٹین، اور آلسو انفارمیشنلی جو ہے چیز کنٹین ہو. کمیونیکیشن ان کرائسس نیگوسیشن، آپ کے بات کرنے کے طریقہ کار کیا ہونے چاہیے، آپ کا باڈی لینگویج کیا ہونا چاہیے. آپ جب ایک کرمنل کے ساتھ بات کریں، اس نے بندوق کسی کی کھوپڑے کے ساتھ لگائی ہوئی، اس کے ساتھ کس طرح سے آپ رابطہ کریں، آپ کا لہجہ کیا ہونا چاہیے، آپ کا باڈی لینگویج کیا کہنی چاہیے، یہ بہت اہم ہے. نان رسپانسو سچویشنز، جہاں پہ جو ہے کوئی آپ کو جواب نہیں مل رہا، آپ کیا کریں، پینک کریں. obviously پینک از دا لاسٹ تھنگ ٹو ڈو. جہاں پہ جو ہے آپ کو سوچنا پڑے گا اب اس سیناریو میں کیا کروں. یہ بھی ڈی آئی جی ثاقب سلطان صاحب آپ کو کچھ ٹرکس اس کے سکھائیں گے تاکہ آپ کچھ اپنا ایک رسپانس نکال سکیں. رسک فیکٹرز، کیسے رسک فیکٹرز ہیں اس کو سمجھنا ہے. بھائی اگر یہ ہوگا تو شاید یہ ہو جائے، یہ کرنا چاہیے کہ شاید یہ ہو جائے، یہ چیزوں کے اوپر ڈسکس ہوگا. رسک لینا، کب لینا، کس وقت لینا، کتنا بڑا رسک لے سکتے ہیں، یہ چیزیں بھی ڈسکس ہوں گی. انڈیکیٹرز آف پروگرس، اچھا کبھی اس طرح ہوتا ہے آپ لگتا ہے کہ میں نے جو ہے 2 گھنٹے بات کی اس سے، 2 گھنٹے میں کرائسس میں بات کر رہا ہوں، ایک ہاسٹیج نے ابھی تک چھوڑا نہیں، تو آپ کو لگ رہا ہوگا شاید میں فیل کر رہا ہوں، شاید یہ معاملہ الگ جا رہا ہے. لیکن کچھ انڈیکیٹرز آپ کو شاید سائیکولوجیکلی سکھائے جائیں گے جو آپ کو پتہ نہیں ہوگا کہ وہ جب آ رہے ہیں اور آپ کی نظروں میں آ جائیں، آپ کہیں اچھا اچھا یہ اصلی میں کچھ بدل آ رہا ہے ادھر، وہ چیزیں اس کو ڈسکس کی جائے گی. اور لاسٹ ہے بیسٹ پریکٹسز ان ٹیکٹیکل اینڈ اسٹریٹجک مینجمنٹ آف کرائسس نیگوسیشن. اس کے اندر جو ہے تھوڑا سا ہم نے شیئر کیا جو بیسٹ پریکٹسز دنیا کے مختلف ممالک اور ایریا سے جو آئے ہوئے ہیں اس کو تھوڑا سا شیئر کرتے ہیں تاکہ آپ کو بھی اندازہ ہو. دیکھیں لرننگ جو ہوتی ہے جب آپ دوسری سچویشن اور جورسٹکشن میں دیکھتے ہوئے کہ وہ کس طریقے سے کر رہے ہیں، کیونکہ ان سے بھی ہم سیکھ سکتے ہیں. جو دوسرے جو 2 ماڈیولز ہیں، ماڈیول 2 6 گھنٹے کا، جس کے اندر کرائسس انٹرونشن ہے، انڈرسٹینڈنگ دا کرائسس اسٹیٹ، پرپس اینڈ پروسیس آف دا کرائسس انٹرونشن پروسیس، اور انڈرسٹینڈنگ ایموشنل ویلیوز اینڈ پرسیپشنز ان کرائسس سچویشنز. ریڈنگ دا سچویشن، دیکھیں ایک چیز کو سمجھنا ہے، سچویشن آپ کے سامنے کیا ہے اس کو صحیح طریقے سے سمجھنا، کیا کیا اس کے انڈیکیٹرز ہیں، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ایموشنز کا ہے، اس بندے کا جو تھریٹ کر رہا ہے وہ کچھ اس طرح سے کہہ رہا ہے کہ اگر یہ نہیں ہوگا وہ نہیں ہوگا، تو اس کو سمجھنا وہ کس چیز کو زیادہ اہمیت دیتا ہے، کس چیز کو ویلیٹ کرتا ہے. تو یہ پرسیپشنز جو ہے سمجھنا سچویشن کو بہت اہم ہے، اور اس کے تھوڑے سے اسکل سیٹس بھی آپ کو سکھائیں گے. اونرشپ، سب سے میں کہوں گا سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے. اونرشپ اس لیے کہ دیکھیں آپ ایک پولیس آفیسر، آپ نے ایک حلف اٹھایا ہوا ہے کہ میں جو ہوں اس ملک اور اس پروونس کے جو بھی ہیں مطلب جان لینے کی تیار ہوں تاکہ اس کی حفاظت ہو. تو اس میں جو ہے آپ کو جو ہے obviously اپنے آپ کو جو سچویشن کو یہ نہیں ہے کہ کسی اور کے اوپر ڈال دوں، رائٹ. دیکھیں ایک چیز آپ کے سامنے آئی ہے، آپ ہے رسپانسبل پرسن، آپ کو اس چیز کو اپنانا ہے. اپنانا ہے اس لحاظ سے کہ آپ کو اس کو اس طریقے سے لینا کہ یہ میرے اپنے ہے اور اس کا فیلئر اور سکسیس میرا ہے، فیلئر اور سکسیس ہے. یہ چیز بہت اہم ہے. عموماً کیا ہوتا ہے کہ پولیس کو چھوڑیں، اس ملک کے اندر جو بھی لوگ کوئی بھی جاب لے لیتے ہیں، کوئی بھی ایک رسپانسبلٹی لے لیتے ہیں، اس کے اوپر اونرشپ نہیں ہوتی. وہ آتے ہیں کہ جی میں آ کے بس اپنا تھوڑا سا جو بھی ہے 3 4 چیزیں کر کے چلا جاؤں بس.
وہ نہیں ہوتا کہ بھائی مجھے یہ کرنا ہے، میری اپنی نشانی چھوڑنی ہے، میں اب اس کے اندر ہوں، یہ میرا اپنا سچویشن ہے، یہ میرے ریپوٹیشن کی بات ہے. یہ چیز جو ہے بہت اہم ہے کہ آپ اس چیز کو اون کریں جیسے آپ کی وہ اپنی ہے. یہ بہت بہت امپورٹنٹ ہے. آپ یہی چیز اگر میں کہتا ہوں کہ سمجھ لینا، تو آپ اس کو سچویشن کو اپنے سچویشن سمجھتے ہوئے کریں گے، اینڈ اس کے اندر آپ کو بیسٹ نکلے گا. باؤنڈری سیٹنگ، دیکھیں یہ بھی آپ کو سیٹ کرنا ہے کہ کیا چیزیں کر سکتے ہیں، کیا چیزیں نہیں کر سکتے. وہ بھی آپ کو سکھانا ہوگا جو آپ کے ساتھ نیگوشیٹ کر رہے ہیں کہ بھائی یہ اس حد تک ہو سکتا ہے، اس حد تک چیزیں نہیں ہو سکتی. کمیونیکیشن ٹیکنیکس کہ کس طریقے سے کہنا چاہے. کرائسس انٹرونشن ٹیکنیکس، بہت مختلف طریقہ کار سے انٹرونشن بھی ہو سکتا ہے. اینڈ آخری ہمارا ماڈیول 3 ہے سوسائڈ انٹرونشن. اب اس کے اوپر ہم نے خاص ایک ماڈیول رکھا ہے. کیوں رکھا ہے؟ کیونکہ انفارچونیٹلی اس ملک کے اندر جو ہے سوسائڈ ریٹ انکریز ہو رہی ہے، اس حد تک کہ ایون ہمارے پولیس آفیسرز کے درمیان بھی اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اندر کچھ وکٹمز اس میں بھی آ سکتے ہیں. تو انڈرسٹینڈنگ آپ کا ایک رول جو نیگوشیٹ ہے، تو اس کے اوپر ذرا ہم نے 4 گھنٹے کا سیپریٹ رکھا، کیونکہ آپ کے سامنے بھی کوئی اس طرح سے کوئی کال آئے، کوئی کسی سے پریشانی ہو، تو آپ ہی ہوں گے فرسٹ رسپونڈر. آپ ہی ہوں گے وہاں سچویشن کو ہینڈل کرنا، کس طریقے سے ہینڈل کرنا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے انڈرسٹینڈنگ سوسائڈ انٹرونشن، رسک اسیسمنٹ کس طرح سے کرنا ہے. ہم اسپیشل کیسز کا بھی ڈسکس کریں گے پولیس آفیسرز کے حوالے سے. کمیونیکیشن ٹیکنیکس کس طریقے سے اب سوسائڈ، کوئی بندہ سوسائڈ کا شکار ہے، وہ تھریٹ کر رہا ہے کہ میں اپنے آپ کو مار دوں گا، میں یہاں جمپ لگا لوں گا، اور یہ ساری چیزیں، تو اس کو کس طریقے سے ہم کمیونیکیشن کریں. بہت سینسٹیوٹی چاہیے ہوتی ہے اس کے اندر. الٹرنیٹیوز اور نیگوشیشن کی جو اپنی خود بظاہر کوالٹیز ہونی چاہیے جو یہ کر رہا ہے کام، وہ چیزیں آپ اپنائیں، تو وہ بھی ہم ڈسکس کریں گے اس کو. تو یہ ہو گیا آپ کے 20 گھنٹے اس میں. دیکھیں کورس کے آبجیکٹیوز بہت سمپل ہیں. To equip tactical on-ground personnel of law enforcement agencies with foundational knowledge, skills, and strategies for assessing and understanding, engaging, de-escalating, and desirably peaceful, otherwise best possible resolutions of the crisis negotiation. تو یہ چیز جو ہے بہت اہم ہے کہ آپ کو ہمارا ایکوپ کریں آپ ٹیکٹیکل آن گراؤنڈ والے لوگ، وہ اسکلز اور اسٹریٹجیز، چیزوں کو سمجھنا، سچویشن کیا ہے، اسیس کرنا، انگیج اس طرح سے کس طرح کرنا ہے، ڈی ایسکیلیٹ کرنا، اور پھر پیسفل اس کا اینڈ کنکلوژن لے کے آنا. کورس کے لرننگ آبجیکٹیوز ہمارے 3 ہیں، جس کے اندر ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ کی ڈیمونسٹریٹ کریں ابیلٹی ٹو یوز ٹیکٹیکل نیگوشیشن اسکلز ان کرائسس سچویشنز. لائک آئی سیڈ، ہم اس کے اندر رول پلینگ بھی کریں گے، جہاں پہ جو ہے آپ کے بیریکیڈ سچویشن ہو سکتی ہے، انرولی کراؤڈ ہو سکتا ہے، دھرنا والا، پروٹیسٹ، سٹنز، اٹیمپٹڈ سوسائڈ، ان چیزوں کو رکھتے نظر رکھے ہوئے، کیونکہ یہ چیزیں ہم بہت کامنلی فیس کرتے ہیں پرٹیکولرلی ہماری سوسائٹی کے اندر when it comes to crisis، کہ اس قسم کے کرائسس آپ لوگ زیادہ تر فیس کرتے ہیں ایز پولیس آفیسرس. دوسرا ہمارا لرننگ آبجیکٹیو از کہ demonstrate the skills to conduct an assessment and develop informed response to mitigate and resolve diverse complex crisis states. I mean obviously آپ کو جو ہے ایک تو negotiation skills سیکھنا، اور دوسرا کہ جو skills ہے کیا assessment and develop informed response، مطلب آپ کا جو ٹو میٹیگیٹ اور ریزالو جو بھی کرائسس آپ کے سامنے، کہ آپ کی جو اسکل سیٹ اس طرح سے ہو کہ آپ اسیس کریں کہ کیا ہے، اور ڈیولپ اسٹریٹجی، کہ اسٹریٹجی کس طرح سے ہوگی کہ میں اس چیز کو ٹیکل کروں. اور تیسرا یہ کہ آپ ایک یونیفائڈ رسپانس اسٹریٹجی ٹو ڈیفیوز کرائسس سچویشن. دیکھیے اکیلے ایک ہاتھ سے تالی نہیں بچتی، جیسے کہتے ہیں ایک ٹیم ایفرٹ ہوتا ہے، اور ٹیم کے کیا رولز ہوتے ہیں ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے. ایجنسیز، ملٹیپل ایجنسی جب ساتھ کام کرتی ہیں، سب کا الگ الگ ایک رول ہوتا ہے جو ایک سکسیسفل آؤٹ کم کے لیے. یہ بھی سمجھنا. دیکھیے ایکسپیکٹیشن کہ آپ سب کچھ کریں گے، یہ تو نیکسٹ ٹو امپاسبل ہے. آپ کو لوگوں کے ساتھ کام کرنا ہوگا، ایجنسیوں کے ساتھ کام کرنا ہوگا. تو کس طرح سے ہم اس کو ایک یونیفائڈ رسپانس کریں جس کے اندر ہم کرائسس کو کنٹرول میں لیں. اچھا اب تھوڑا سا میں ٹرینر کی طرف آتا ہوں، اور ٹرینر کے بھی انٹروڈکشن میں کرا دوں گا، اینڈ دین انشاءاللہ وی ول آلسو ہیو ہم شیئر، اینڈ کچھ ہماری اپنی ٹیم کی بھی ایک انٹروڈکشن بھی ہو جائے گی، وہ بھی میں ذرا بریک کر کے کرتا ہوں. تو ٹرینر ہمارے جو ہے از دی آنرڈ ڈی آئی جی ثاقب سلطان صاحب. میں بھی کچھ لوگ یہاں پہ ان کو پہچانتے ہیں. 29 کامن ٹریننگ پروگرام کی گریجویٹ رہے ہیں. 2002 سے یہ پولیس آفیسر، سب ڈویژنل پولیس آفیسر سے اب جو ہے وہ ڈی آئی جی ہے ماشاء اللہ آفٹر آلموسٹ 20 ایئرس آف سروس. انہیں جو ہے سندھ اینڈ پنجاب ویریس فیلڈ اینڈ اسٹاف پوسٹنگز میں اپنا سروس دی ہے.
اینڈ یہ آلسو یہ جو ہے یو این مشن کوسوو میں بھی گیا 2013 میں. یہ ٹرینر ہے نیشنل پولیس اکیڈمی پہ بھی, اور آلسو انہوں نے ریسنٹلی ایک ایڈیٹر بنے ایک ہینڈ بک آن کرمنل انویسٹیگیشن ان پاکستان جو پبلش ہوا. کرنٹلی وہ سرو کر رہے ہیں ڈی آئی جی ڈائریکٹر ایٹ دی نیشنل پولیس بیورو, اور ہی ول بی کنڈکٹنگ ماڈیول 1 اسٹارٹنگ May 10th at 3 p.m. تو آئی ڈونٹ نو اف ثاقب سلطان صاحب از ہیئر ود اس. تو میں ذرا ان کو مائک دینے سے پہلے ذرا تھوڑا سا ٹیم کی انٹروڈکشن کرا دوں. ہمارے ساتھ جو ہے موجود ہیں ہمارے ایک محمد عابد صاحب, اگر آپ تھوڑا اپنے بارے میں بتا سکتے ہیں. السلام علیکم, میرا نام محمد عابد ہے اور جے این ایم آئی کا حصہ ہوں میں. جے این ایم آئی گلوبل نیبرہڈ فار میڈیا انوویشن ایک نو پروفٹ ادارہ ہے. لائک تھوڑا بہت تو انٹروڈکشن کروا دیا تھا معاذ صاحب نے. اینی ویز میں اس وقت جو میں یہاں پہ آپ لوگوں کے ساتھ ہوں, میں ایز اے ٹیکنیکل آپ کا ایک کہہ لیں کہ بھائی بندہ ہوں میں آپ لوگوں کے لیے, جو آپ کے ٹیکنیکل چھوٹی چھوٹی ٹیکنیکلٹیز جو ہوتی ہیں, مسائل ہوتے ہیں آپ کو ڈیوائسز کے لحاظ سے یا آن لائن آنے میں, اسائنمنٹس وغیرہ کرنے میں, تو میں اس کے لیے آپ لوگوں کے ساتھ رہوں گا. شکریہ. تھینک یو عابد صاحب. ہمارے ساتھ آلسو حسنین رضا ہے. حسنین, would you like to introduce yourself? تو میرا نام حسنین رضا ہے اور میں گلوبل نیبرہڈ فار میڈیا انوویشن پہ ایز پروگرام ڈائریکٹر کام کرتا ہوں. اور انٹروڈکشن جو ہے وہ آپ کو آلریڈی مل چکا ہے کہ ہم نے ضیاء الدین کے ساتھ مل کے اس پروگرام کو پچ کیا ہے, جس میں ہم نے آپ کے ساتھ مل کے اس ٹریننگ کو امپلیمنٹ کرنا ہے. اور ہوپ فلی یہ آئی تھنک اس ٹریننگ کا دوسرا راؤنڈ ہے. جس پہلا راؤنڈ ہمارا کافی افیکٹو رہا ہے, وہ بھی بلوچستان پولیس کے ساتھ ہی رہا ہے. ایک دوسرا بیچ تھا ہمارے ساتھ اور ابھی ایک سیکنڈ بیچ آپ لوگوں کا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ ثاقب صاحب کے ساتھ آپ کا یہ ٹریننگ کا سفر جو ہے وہ بڑا شاندار رہے گا, بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا آپ کو. تھینک یو. جی تھینک یو. اچھا, ہمارے ساتھ آلسو موجود ہیں پشرا صاحبہ. پشرا, would you like to introduce yourself? My name is Pusha Syal and I'm fourth year student, law student at Jaldi University, and I'm working as a training assistant with Sir Moss on this project. Thank you, Bushra. اچھا, ہمارے ساتھ آلسو آئی تھنک if I'm missing anybody, عمر صاحب نہیں. اچھا, now I'll hand it back over to Saqib Sultan Saab, and I think he will also do a little introduction, but also I think he will lead a little introduction سب کے participants کے بھی ساتھ ساتھ. With that, I think we'll go down the list here. So that's from our Ziauddin and GNMI side. تو میں ثاقب صاحب کے لیے ایٹ لیسٹ سب کی انٹروڈکشن بھی ہو جائے گی اور پھر ہم دیکھ بھی لیں گے. تو میں ذرا لسٹ سے چلوں گا, پھر انشاءاللہ آپ تھوڑا اپنے بتائیں اپنے بارے میں, کہاں پوسٹڈ ہیں, اینڈ your name and you know and what you hope to achieve from this. اچھا, ہمارے پاس عفنان صاحب ہیں. عفنان, آپ انمیوٹ کر کے اپنا انٹروڈکشن کرا دیں پلیز. السلام علیکم سر, my name is Afnan Kamran and my posting is Harmis Operator DIG of Equator. اوکے, ویری نائس. اوکے, کتنے سال آپ کا ہوا ہے یہ, ذرا آپ نام بتا دیں اور جو بھی آپ کی پوسٹنگ ہے, اور آلسو کتنے سال آپ نے جو ہے سروس دی ہے. سر 3 سال ہوئے میری پوسٹنگ. تھینک یو عفنان صاحب. ایمل خان, پلیز انمیوٹ اور پھر آپ بھی اپنا انٹروڈکشن کرا دیں. السلام علیکم everyone. My name is Aimal Khan. I joined police department in 2017, and for the last 5 years I am serving Bhutan police, and I have done MA English literature from University of Bhutan, and after training I went through my ABC courses, and recently I am posted in police station Kent as investigation officer. Very And good. as far as this training session is concerned, I hope that inshallah from Sir Saqib Sultan Saab, his experience and you people guidelines, inshallah we will improve and we will gain a lot of information regarding our field course and department. انشاءاللہ, انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ فار ویری گڈ انٹروڈکشن مسٹر ایمل خان. ہمارے ساتھ جو ہے محمد عبداللہ صاحب ہیں, آپ انمیوٹ کر کے اپنا انٹروڈکشن کرا دیں. سر میرا نام عبداللہ ہے, میں بیسکلی بلانگ کرتا ہوں ڈسٹرکٹ لولائی سے. میں ایڈیشنل ایس ایچ او کی اس وقت تعینات ہوں سر, تو مجھے نامنیٹ کیا ہوا ہے ٹریننگ کے لیے. ہم آپ کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ سر, کچھ سیکھیں گے انشاءاللہ. اور کتنا سروس میں آپ رہے ہیں, کتنا ٹائم؟ اپروکسیمیٹلی 20 سال میری سروس ہوئی. میں کانسٹیبل بھرتی ہوں اور بھی اسسٹنٹ سب انسپیکٹر ہوں.
माशाल्लाह, वेरी गुड। आगे चलते हैं, हमारे पास चौहान साहब हैं, अगर आप अपना इंट्रोडक्शन करा दें अनम्यूट करके। मेरा नाम अनिल सिंह चौहान है सर, और मैं सर आईटी में हूँ सर, हम्स में सर। तो रिसेंटली सर मेरे ऑर्डर हुए हैं सर, मैं यहाँ पे ज्वाइन कर रहा हूँ और ये ट्रेनिंग है सर। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये ट्रेनिंग मेरे लिए काफ़ी बेहतरीन होगी, इससे मैं कुछ सीखूंगा इंशाल्लाह सर। जबरदस्त। आपने कितने साल सर्विस की है? एक्चुअली सर मेरे ये 1 जुलाई को मेरे 12 साल स्टार्ट हो जाएंगे सर। ठीक है, वेरी गुड। अच्छा, हमारे साथ जो है, थैंक यू सर, हमारे साथ गुलाम अली साहब भी हैं। गुलाम अली साहब, आप अपना माइक खोल के इंट्रोडक्शन करा सकते हैं? सर अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम गुलाम अली, बलूचिस्तान पुलिस डिस्ट्रिक्ट सिब्बी से ताल्लुक़ है सर। रिसेंटली मेरी पोस्टिंग पुलिस लाइन में, इससे पहले SHO सिटी सिब्बी था सर। तो 22 साल मेरी सर्विस है, बतौर कांस्टेबल में भर्ती हुआ था सर। तो बहुत अच्छा सेशन आप लोग के साथ मिला है सर, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे इससे मुस्तफ़ीद हो सर। थैंक यू। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सो मच, वेरी गुड आंसर। इंशाल्लाह होपफुली हम आपकी उम्मीद को मीट करें एंड ऑल दैट, एंड आप कंटिन्यू रखें हमारे साथ एक ताल्लुक। सिब्बी तो खैर मेरे लिए एक बड़ा ख़ास वो है कि सिब्बी तो मैं समझता हूँ एक मिनी कराची है। वहाँ पे सब लोग पूरे पाकिस्तान में जमा होते हैं, जो अमूमन लोग जो बलूचिस्तान के बाहर हैं उनको पता नहीं है इसका। सिब्बी एक ख़ास इलाका है जहाँ पे एक बहुत मतलब आपको सब मल्टीपल एथनिसिटीज़ मिलेंगे, जहाँ मिलते हैं। बड़ा एक ज़बरदस्त एक वो है। अच्छा, हमारे साथ जो है मोहम्मद असलम साहब हैं, आप अपना माइक खोल के इंट्रोडक्शन करा दें प्लीज। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम मोहम्मद असलम है, ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट सिटी से। इस टाइम मेरी तैनाती जो है पुलिस थाना सिटी सिटी में बतौर इन्वेस्टिगेशन इंचार्ज हूँ। सर्विस मेरी 25 साल हो चुकी है सर तक। जबरदस्त, तो अभी ज्वाइन जबरदस्त। किया, मेहरबानी सर, थैंक यू। थैंक यू सर, थैंक यू मोहम्मद असलम साहब। अच्छा, हमारे पास शाह वली साहब हैं। शाह वली, आप अगर अपना माइक अनम्यूट करके अपने इंट्रोडक्शन करा दें। Hello, sir. My name is Shavali, and I'm serving in police department from 2016, and I have been appointed as a PSI at police department through Balochistan Public Service Commission. And presently, I'm posted in PS Satellite Town as an investigation officer. And I hope we will gain much more experience through this session, and hope it will be good for us all. Thanks, sir. इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। नो, थैंक यू। सर होपफुली आपकी उम्मीदों का हम पूरा करें। पर्टिकुलरली आई थिंक डेफिनेटली हमारे साथ जो है डेफिनेटली वो साकिब सुल्तान साहब is definitely a person who is able to give you a very rich experience, I know. अब्दुल रशीद सर, मेरा नाम अब्दुल रशीद है, पुलिस डिस्ट्रिक्ट ग्रुप से आईटी सेक्शन और कंप्लेंट सेल में अपनी ड्यूटी कर रहा हूँ। मुझे इस ट्रेनिंग के लिए नॉमिनेट किया गया था। उम्मीद है सर इंशाल्लाह। और कितने साल सर्विस की आपने? 8 साल सर, 8 ईयर, 8 साल। 8 साल तक है। वेरी नाइस, वेरी गुड। तो आई विल हैंड द फ्लोर बैक ओवर टू DIG साकिब सुल्तान साहब, जिनकी इंट्रोडक्शन मैं करा चुका हूँ। You know, he's a 29th common training pass out, 2002 से का है। थोड़ा सा मैं रिवाइज कर रहा हूँ सर कि आप एंड 20 साल से ऑलमोस्ट इनका एक्सपीरियंस रहा। इन्होंने इस ट्रेनिंग को ऑलरेडी एक बार जो है बलूचिस्तान के आपके साथी हैं उनके साथ ऑलरेडी अभी मुकम्मल किया रमज़ान के अंदर। So he is currently serving as DIG in the National Police Bureau as a director there, and recently he was the editor for a handbook on criminal investigation that was published. And inshallah, sir, the floor is yours. Thank you so much. Assalamu alaikum, Bismillahirrahmanirrahim. मैं तमाम पार्टिसिपेंट्स को इस कोर्स में वेलकम करता हूँ, और मैं बहुत मशहूर हूँ ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी का और GNMI का, जिन्होंने ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया है अदल प्रोजेक्ट के हवाले से कि हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की कैपेसिटी बिल्डिंग, उनकी ट्रेनिंग, ये बेसिकली वो एरिया है जिस पे बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। और आप सबको ज़ाहिर है कि
इसी हवाले से हमने इकट्ठा किया है कि ये बड़ा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है क्राइसिस नेगोशिएशन। और हमें पुलिस ऑफिसर्स में को अपनी लाइफ में बहुत सारे क्राइसिस सिचुएशंस जो हैं उनका सामना करना पड़ता है, जिसमें हॉस्टेज सिचुएशंस भी हो सकती हैं, धरने हो सकते हैं। मोहम्मद शाह साहब ने आपको एक इंट्रोडक्शन कोर्स की आउटलाइन का और तमाम दिया है, और इंशाल्लाह हम इसको डिटेल में देखेंगे। आज ओरिएंटेशन सेशन है, मैं जस्ट चंद एक बातें करना चाहूँगा आपके साथ। पहले नंबर पे तो मेरी आज बात हुई थी आपके जो AIG ट्रेनिंग है परवेज़ उमरानी साहब, और मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि आपको 3 to 5 PM यानी 3 बजे से 5 बजे तक वो लोग स्पेयर करें और कोई और ड्यूटी आपको की ना लगाई जाए, क्यों ताकि आप लोग ये ऑनलाइन कोर्स अटेंड कर सकें। तो ये वेरी काइंडली एग्रीड। आई होप कि आप लोगों को उसकी इतला मिल चुकी होगी। और लिहाजा कल से जो हमारे सेशन शुरू होंगे तो वो 3 बजे पूरे शुरू हो जाएंगे और 5 बजे ख़त्म हो जाएंगे। इसकी एक वजह ये भी थी कि 5 बजे तक नॉर्मली वर्किंग आवर्स होते हैं, उसके बाद ज़ाहिर है लोगों ने घरों को जाना होता है, तो हम चाहते थे कि जो ऑफिस वर्किंग आवर्स हैं उन्हीं वर्किंग आवर्स के अंदर ये कोर्स कंप्लीट हो जाए, ताकि आपको अपनी ड्यूटी के अलावा अलग से 2 घंटे जो हैं वो कोर्स पे ऑनलाइन सर्फ ना करने पड़े। तो आई होप कि आप सबको ये अरेंजमेंट सूट करेगा। एक और इम्पॉर्टेंट बात ये है जी कि जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है वो उर्दू होगा। हमारे पास यहाँ बड़ा अच्छा एक डाइवर्स ग्रुप है ऑफिसर्स का, कांस्टेबल से लेके इंस्पेक्टर तक, मुख्तलिफ पोजीशंस पे, मुख्तलिफ रैंक्स पे लोग मौजूद हैं, और विद वेरियस एक्सपीरियंसेस डिफरेंट। किसी की कम सर्विस है, किसी की ज़्यादा है, लेकिन हर एक का अपना यूनिक एक्सपीरियंस है। और बेसिकली इस क्लासरूम में, इस वर्चुअल क्लासरूम में इकट्ठे होने का मकसद भी ये है कि हम एक दूसरे के साथ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करें, और वो एक्सपीरियंसेस शेयर करते हुए हम ये स्किल्स जो हैं वो सीखें, उनके बारे में जानने की कोशिश करें, और ये स्किल्स एक्वायर करें कि जो कि हमें क्राइसिस नेगोशिएशन और क्राइसिस इंटरवेंशन के हवाले से हमें जिसमें हेल्प मिल सकती है। आप लोगों में से कई लोगों ने ऑलरेडी ऐसी सिचुएशंस को हैंडल किया होगा। आप जिस लेवल पे काम कर रहे हैं, ऑब्वियसली यू आर द फर्स्ट रिस्पॉन्डर। कोई भी ऐसी सिचुएशन जब क्रिएट होती है क्राइसिस की, तो आप लोग सबसे पहले जो है वो सीन पे पहुंचते हैं। नेचुरली इसमें क्राइसिस नेगोशिएशन का जितना अमल है उसमें आपके कमांड का भी रोल होता है। जो सुपरवाइजरी ऑफिसर्स हैं हमारे, राइट अप टू द टॉप लेवल, डिपेंड करता है क्राइसिस किस लेवल का है, लेकिन जिस भी लेवल का क्राइसिस हो उसका एक कमांड लेवल अपनी जगह मौजूद होता है, जो कि नॉर्मली अगर कोई लोकल लेवल का क्राइसिस है तो लोकल SHO जो है वो उसको कमांड कर रहा होता है। लेकिन जो टीम है बेसिकली जो इस सारे क्राइसिस को हैंडल करती है, उसमें ज़्यादातर लोग जो हैं वो आप ही के लेवल के होते हैं ऑन ग्राउंड, और लिहाजा सबसे ज़्यादा इस ट्रेनिंग की ज़रूरत भी मैं समझता हूँ कि आप लोगों को है कि जिन लोगों ने ऑन ग्राउंड हैंड्स ऑन काम करना है और किसी भी क्राइसिस सिचुएशन को आपने हैंडल करना है। एक मेरी रिक्वेस्ट ये होगी आप सबसे कि प्लीज़ टाइम की पाबंदी का ख्याल रखें। ऑलरेडी पिछले सेशन में हमने 3 घंटे का पिछला कोर्स जो हमने रन किया है उसमें हर रोज़ 3 घंटे का हम सेशन ऑनलाइन करते थे, लेकिन मैंने महसूस किया कि शायद 3 घंटे जो है कंसंट्रेशन बरकरार रखना मुश्किल हो जाता है, और वो भी ख़ास तौर पे जब ऑनलाइन क्लास हो। तो इसलिए इस दफ़ा मैंने प्रपोज किया कि इस सेशन को 2 घंटे का कर दिया जाए, ताकि आप लोगों की कंसंट्रेशन ब्रेक ना हो और आप तवज्जो से जो है वो ये सेशन हम कर सकें। तो आई होप कि इसका भी हमें फ़ायदा होगा, लेकिन इसके लिए बड़ा ज़रूरी ये है कि आप टाइम पे साइन इन करें, टाइम पे क्लास को ज्वाइन करें। अमूमन ये शुरू के 5-10 मिनट जो हैं वो टेक्निकल इश्यूज़ और इन चीज़ों की वजह से ज़ाया हो जाते हैं, तो आई वुड से कि आप 10 मिनट पहले साइन इन करने की कोशिश करें,
اور یہ بھی میں ریکویسٹ کروں گا، عابد صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ جو آج کے اورینٹیشن سیشن میں جو بھی گائیڈ لائن چاہیے آپ کو یہ ٹیکنیکل اسسٹنس کے حوالے سے کہ یہ کمپیوٹر کو کیسے آپریٹ کرنا ہے، گوگل ٹیمز پہ کیسے آپ نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے، مائک کیسے کھولنا ہے، کیمرہ کیسے کھولنا بند کرنا ہے، اس کے علاوہ ہینڈ کیسے ریز کرنا ہے، یہ جو بیسک فنکشنز ہیں یہ آپ کو آ جائیں۔ دیکھیں یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، آپ کی ایک تو ظاہر ہے کہ ایک خاص اسکل کے اندر جو ہے وہ ٹریننگ ہو رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی ٹریننگ آن لائن کورسز یا آن لائن ٹریننگ کے حوالے سے بھی ہو رہی ہے کہ یہ موڈ یا یہ میڈیم جو ہے اس وقت پوری دنیا میں استعمال کیا جا رہا ہے، خاص طور پہ کووڈ-19 کے آنے کے بعد ہم لوگوں نے ایون اپنی جو آفیشیل میٹنگز ہیں وہ بھی آن لائن کر دیں، بہت ساری، ایون ہم آئی جی صاحبان کی میٹنگز کرتے ہیں، بڑی فریکوینٹلی کرتے ہیں، آن لائن کرتے ہیں، اور اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے ہمارا ٹائم جو کہ ٹریولنگ میں خرچ ہوتا تھا، اس کے علاوہ اسٹیٹ کے ریسورسز جو خرچ ہوتے تھے میٹنگز کے لیے، ٹریننگز کے لیے، ان کو وہ بہت منیمائز ہو گئے ہیں، مطلب آلموسٹ منیمل کاسٹ کے ساتھ ہم جو ہے بڑی امپورٹنٹ میٹنگز بھی کنڈکٹ کر لیتے ہیں اور بڑی امپورٹنٹ ٹریننگز بھی۔ اب یہی دیکھیے کہ آپ مختلف ایریاز میں بلوچستان کے آپ لوگ موجود ہیں، لیکن آپ اس وقت اس ورچوئل کلاس روم کے اندر موجود ہیں۔ یہی اگر آپ کو ٹریول کر کے آنا پڑتا، کوئٹہ آنا پڑتا یا اسلام آباد یا کہیں اور بھی، تو آپ کو چھٹی بھی لینی پڑتی، آپ کو ظاہر ہے کہ دفتر سے بھی ٹائم کا حرج ہوتا، اس کے علاوہ فیملی کے ساتھ بھی آپ ٹائم نہ گزار سکتے اگلے 8-10 دن۔ تو یہ ہمیں فائدہ اس چیز کا ہے کہ ہم اپنے دفتروں میں بیٹھے یا اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے یہ ٹریننگ اٹینڈ کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ ٹائم یا ریسورسز خرچ کرنے کی ضرورت۔ تو یہ بلیسنگ ہے، اس موڈ کی طرف آپ لوگ پلیز اس پہ توجہ دیں، بیکاز فیوچر کا موڈ یہی ہے، ہم نے آگے بڑھنا ہے، فیوچر کی طرف جانا ہے، پیچھے نہیں جانا۔ تو اگر دیکھیں دنیا کے ساتھ قدم ملا کر ہم نے چلنا ہے تو ہمیں ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا۔ میں سن رہا تھا آپ کے انٹروڈکشن میں کئی لوگ ٹیکنیکل بیک گراؤنڈ سے، آئی ٹی کے بیک گراؤنڈ سے ان کا ہے تعلق، تو وہ تو بڑی اچھی طرح سمجھتے ہیں، لیکن آپ میں سے وہ لوگ جن کا آئی ٹی سے کوئی بیسیکلی تعلق نہیں ہے، میرا بھی آئی ٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، صرف اتنا ہی ہے کہ میں ایک یوزر ہوں، اور یوزر ہر بندہ بن سکتا ہے، اور آپ کو ماشاءاللہ آپ سب یہاں موجود ہیں، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آج آپ کو کم از کم اس کی بیسک فنکشننگ جو ہے اس کا آئیڈیا ہے۔ تو جن لوگوں کو لیٹس سے کہ آئی ٹی کے بارے میں زیادہ نہیں بھی پتہ یا ان کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں بھی ہے، وہ بڑے آرام سے یہ سیکھ سکتے ہیں، اور اس کے لیے کوئی آپ کو لمبی چوڑی پریپریشن یا کوئی کمپلیکیٹڈ پروسیس نہیں ہے۔ تو اس کو اپنائیں اور اس کا فائدہ اٹھائیں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اس کو ابیوز نہ کریں۔ ابیوز کرنا کیا ہوتا ہے کہ جی آپ جیسے آپ کے پاس یہ فیسلٹی ہے کہ آپ اپنا مائک اور کیمرہ میوٹ کر سکتے ہیں، اور اگر مائک اور کیمرہ میوٹ کر کے جو ہے میں کوئی اور کام کرنے لگ جاؤں اور ٹریننگ چل رہی ہے تو پھر اس کا مقصد فوت ہو جائے گا۔ تو میں یہ چاہوں گا کہ ہر سیشن میں آپ میں ہر ایک کے ساتھ بات چیت بھی ہو، اور آپ کو موقع دیا جائے کہ آپ پارٹیسپیٹ کریں کلاس میں ہونے والی ڈسکشن میں، اور جو رول پلینگ اور سیمولیشن ایکسرسائزز ہم کریں گے اس میں آپ سب سے میں باری باری کہوں گا کہ آپ اس میں پارٹیسپیٹ کریں، اپنی رائے کا اظہار کریں، اپنے تجربات شیئر کریں، تاکہ آپ پوری طرح کلاس میں انوالوڈ رہ سکیں۔ اگر کسی کا کوئی مسئلہ، کوئی پرابلم، کوئی مجبوری ہے تو ظاہر ہے وہ پرمیشن لے کے وہ پھر اکارڈنگلی اپنے جو سینئرز ہیں ان سے پرمیشن لے کے آپ وہ کام کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ چونکہ 2 گھنٹے کا سیشن ہے تو اس میں کوشش کیجیے گا کہ اور کوئی دوسری، کیونکہ ہم نے آپ کے سینئر سے آلریڈی اجازت لے لی ہے کہ اس دوران آپ کو اور کوئی ڈیوٹی نہ دی جائے، تو اس لیے کوئی اگر کسی کا کوئی اور ذاتی مسئلہ ہے یا کوئی طبیعت خراب ہے وہ چلیں اس کا دیکھا جا سکتا ہے، لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ آن لائن شو ہو رہے ہیں لیکن ایکچولی ہیں نہیں، یا آپ لوگ کسی اور کام میں بزی ہو گئے ہیں اور وہ کمپیوٹر پہ کو چل رہا ہے، پھر تو اس ساری ایکسرسائز کا جو ہے مقصد فوت ہو جائے۔ تو میں یہ ایکسپیکٹ کروں گا آپ سب سے کہ آپ سیریسلی اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے، کویسچنز بھی پوچھیں گے، اور اس میں کنٹریبیوٹ بھی کریں گے، اپنی انپٹ، اپنے ایکسپیرینسز، اپنی اوپینین، یہ سب چیزیں جو ہیں یہ میٹر کرتی ہیں۔ اور ہمارا جو زیادہ تر ٹریننگ کا میتھڈ ہوگا، میری کوشش یہ ہوگی کہ لیکچر کم سے کم رکھا جائے،
اور ڈسکشن زیادہ سے زیادہ ہو. کیونکہ دیکھیں بیسیکلی جس سبجیکٹ کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں یا اس میں مزید اسکل ڈیولپ کرنے جا رہے ہیں، اس کو آپ بیسیکلی بڑی اچھی طرح جانتے ہیں، کیونکہ آن گراؤنڈ آپ نے ایسی سینکڑوں سچویشنز دیکھی ہوں گی اور ہو سکتا ہے ان میں درجنوں آپ نے خود ہینڈل بھی کی ہوں، ڈیل بھی کی ہوں. تو اس لیے یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے جو ہم سیکھنے یا پڑھنے جا رہے ہیں، لیکن فرق صرف یہ ہے کہ اب ہم اس کو پہلے آپ نے اس کو آن گراؤنڈ ہینڈز آن سیکھا ہے جا کے، اس سلسلے میں کوئی خاص آپ نے اسپیشلائز ٹریننگ نہیں لی ہے، لیکن آپ نے تھرو فیلڈ ایکسپیرینس بہت کچھ سیکھا ہے. لیکن اب ہم اس کو ایک میتھوڈیکل طریقے سے ایز اے سبجیکٹ ہم اس کو پڑھیں گے، اور اس میں ایک میتھوڈیکل طریقے سے ہم چیزوں کو جاننے کی کوشش کریں گے، آئیڈینٹیفائی کرنے کی کرائسس ہوتا کیا ہے، کرائسس نیگوسیشن کیا چیز ہے، کیوں ضروری ہے، اس کے بیسک پرنسپلز کیا ہیں، اس کے فنڈامنٹلز کیا ہیں، اور کرائسس انٹرونشن مطلب کب اس کی ضرورت پڑتی ہے. یہ سب دیکھیں ہمارے میں اور جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں ان میں ایک بڑا فرق یہ ہے کہ ہم بیسیکلی کام کرنے میں بڑے اچھے ہیں. پاکستان پولیس جو ہے وہ الحمدللہ ہم کام کرنے میں بڑے اچھے ہیں، محنتی بھی ہیں، ہم ذہین بھی ہیں، اور ہم آن گراؤنڈ بڑا اچھا چیزوں کو ہینڈل کرتے ہیں. میرا اپنا ذاتی ایکسپیرینس سندھ میں رہا ہے، سندھ میں بھی میں رہا ہوں، میں کراچی میں بھی رہا ہوں، اسلام آباد میں بھی میری پوسٹنگ رہی ہے، گجرانوالہ میں میں ایس ایس پی رہا ہوں، بہاڑی میں ڈی پی او رہا ہوں. سو اربن اور رورل دونوں قسم کی جو پولیسنگ ہے وہ اس کا مجھے پرسنلی ایکسپیرینس ہے، اور میں نے دیکھا ہے کہ ہماری پولیس جو ہے وہ 24 میں سے بعض اوقات 18 گھنٹے بھی کام کرتی ہے. 12 گھنٹے تو ہر پولیس والا کام کرتا ہے، 24 گھنٹے میں مطلب 12 گھنٹے تو ہر ہمارا کانسٹیبل سے لے کے تو ہر رینک جو ہے وہ کم از کم فیلڈ میں کام کر رہا ہوتا ہے. اور اتنا کام کرنے کا رواج باقی دنیا کی جو ڈیولپ پولیس آرگنائزیشنز ہیں ان میں نہیں ہے. وہاں 8 گھنٹے کی شفٹ ہوتی ہے، اور وہاں ان کو بہت بڑے بڑے کرائسس بھی نہیں فیس کرنے پڑتے. سم ٹائمز ہوتا بھی ہے، جیسے ان کے ہاں 9/11 ہو گیا یا ان کے لندن بامبنگز ہوئی، ایسے بڑے واقعات کبھی کبھار ان کے ہو جاتے ہیں. لیکن ہم تو خاص طور پہ بلوچستان اور کوئٹہ پولیس، آپ نے تو اتنی زیادہ دہشت گردی دیکھی ہے، آپ نے تو اللہ تعالیٰ آپ کی سب کی مدد فرمائے اور حفاظت بھی فرمائے. آپ نے بڑے مشکل حالات دیکھے ہیں اور اب بھی دیکھ رہے ہیں، اس وقت بھی دیکھ رہے ہیں. تو اس میں سمجھتا ہوں جو آپ کا ایکسپیرینس ہے، جو ہینڈز آن ایکسپیرینس ہے، آن گراؤنڈ ایکسپیرینس ہے، وہ بہت ہی رچ ایکسپیرینس ہے، وہ بڑا یونیک ایکسپیرینس ہے. اور وہ دنیا کی بہت کم پولیس آرگنائزیشنز کے پاس وہ تجربہ، وہ ایکسپیرینس، فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس ہوتا ہے جو پاکستان پولیس کے پاس ہے، بالخصوص بلوچستان پولیس کے پاس. کیونکہ آپ کو بڑے چیلنجز کا سامنا ہے، بڑے چیلنجز درپیش ہیں. تو جہاں بڑے چیلنجز اور فریکوینٹ چیلنجز، مطلب ایک تو بڑے چیلنجز ہیں اور بہت زیادہ ہیں. تو جب جس بھی پولیس آرگنائزیشن کو اتنے چیلنجز فیس کرنے پڑتے ہیں، ان کی آٹومیٹکلی بہت زیادہ گرومنگ ہو جاتی ہے، ٹریننگ ہو جاتی ہے. لیکن ونس اگین فرق ہمارے میں اور ڈیولپڈ کنٹریز میں یہی ہے کہ ہم لوگ اس کو میتھوڈیکل طریقے سے نہیں کرتے. وہ جیسے ہمیں ایک ہمارا طریقہ ہے نا کہ جگاڑ لگانے والا، کہ بس وہ ہم جگاڑ لگا کے کر لیتے ہیں کام، لیکن اس کو ایک میتھوڈیکل طریقے سے ایک ترتیب کے ساتھ آرگنائز کر کے اور سٹیپ بائی سٹیپ کی، مثلا ایک سچویشن ہے اس کے اندر کتنے سینیریوز ہیں وہ ہم نے پہلے سے سوچ کے نہیں رکھے ہوتے. ٹریننگ کیا ہے، میں یہ ریکویسٹ کروں گا کیمرے ضرور آن رکھیں، بڑی اچھی بات ہے، آپ کو میں دیکھنا بھی چاہوں گا. لیکن یہ خیال رکھیں کہ جس نے کیمرہ آن کیا ہوا ہے وہ پھر ذرا اپنے ارد گرد کا انوائرمنٹ بھی دیکھ لے. اگر آپ لیٹے ہوئے ہیں تو پھر کیمرہ آن نہ کریں، اگر اٹھ کے بیٹھ جائیں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ کلاس کے دوران پھر لیٹنا یا اس طرح، وہ اگر آپ 2 منٹ کمر سیدھی کرنا چاہتے ہیں تو پھر اپنا کیمرہ آف کر لیجیے. تو بہرحال میں بات کر رہا تھا جی کہ ہمارا بنیادی طور پہ فرق صرف یہ ہے کہ ہم نے جیسے ایک سچویشن میں جا رہے ہیں، ایک ہاسٹیج سچویشن ہے یا کوئی دھرنے والی سچویشن ہے، یا کسی نے کسی کو اغوا کیا ہوا ہے اور کسی پرپز کے لیے وہ اپنی کچھ مطالبات کر رہا ہے. اب اس سچویشن میں جاتے ہوئے ہم اپنی ظاہر ہے تمام وٹ، اپنا ایکسپیرینس، نالج سب کچھ لے کر تو جا رہے ہوتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہم نے پریکٹس نہیں کی ہوتی، کیونکہ آن گراؤنڈ بھی ویسے پریکٹس بہت ہو جاتی ہے. لیکن اگر ہم اسی طرح جو ٹریننگ سیٹنگز میں، ایکڈیمک سیٹنگز کے اندر پہلے ہم پریکٹس کریں اور مختلف سینیریوز جو ہیں
कि क्या पॉसिबल सिनेरियोज हो सकते हैं कि अब मैं जा रहा हूँ ये क्राइसिस हैंडल करने के लिए इस सिचुएशन को, तो इसमें कितने पॉसिबल सिनेरियोज हो सकते हैं, कितने पॉसिबल किस्म के लोग या सस्पेक्ट्स या सब्जेक्ट्स हो सकते हैं, कितने मुमकिना किस्म के जो हैं उसमें विक्टिम्स हो सकते हैं, हर एक की सिचुएशन पे डिपेंड करते हुए और जो बुनियादी प्रिंसिपल्स हैं क्राइसिस नेगोशिएशन के उसको सामने रखते हुए, और जो इंटरनेशनल बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं, यानी जो ऑलरेडी दुनिया में जो टेक्निक्स कामयाब हुई हैं और बारहा तजर्बा करने के बाद उनकी कामयाबी जो है वो साबित हुई है कि ये टेक्निक्स जो है क्राइसिस नेगोशिएशन में, या ये 4-5 ऐसी टेक्निक्स हैं जो बहुत ज़्यादा मौसर हैं मुख्तलिफ सिचुएशन के हिसाब से। अब ये अगर सारी हमने पहले उस पर ब्रेनस्टॉर्मिंग की होगी, सोचा होगा उस सारे सिनेरियोज को, और फिर हमने उसकी प्रैक्टिस भी की होगी, तो उस रियल सिचुएशन में जब हम जाएंगे तो उस वक्त हम देयर एंड देन, जाहिर है वो जो मैन ऑन द स्पॉट है वो फैसला तो देयर एंड देन करता है, लेकिन उसके पीछे अगर बैकग्राउंड में ये सारा नॉलेज होगा, एक्सपीरियंस होगा, उसने सोचा होगा, इस पे वर्किंग की होगी, मेहनत की, प्रिपेयर होके गया होगा, तो फिर उसके लिए फैसला करना ज़्यादा आसान हो जाएगा और वो ज़्यादा बेहतर फैसला कर सकेगा। क्योंकि ऐसी क्राइसिस सिचुएशंस में होता ही है कि विक्टिम की लाइफ और बाजुकात जो सब्जेक्ट है या मुलजम उसकी लाइफ और बाजुकात पुलिस ऑफिसर्स की लाइफ भी एट स्टेक होती है। तो चूंकि लाइफ एट स्टेक होती है तो इसलिए हमें उसमें बहुत केयरफुली फूंक फूंक के कदम रखना होता है और बहुत केयरफुली फैसले करने होते हैं। ऐसी कई सिचुएशंस होती हैं, तो लिहाजा जितने आप बेटर प्रिपेयर्ड होंगे, जितनी आपकी तैयारी बेहतर होगी, जितना आपका नॉलेज बेहतर होगा, उतना ही बेहतर तरीके से आप इन सिचुएशंस को हैंडल कर सकेंगे और इन क्राइसिस को रिजॉल्व कर सकते हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि कल जब हमारा सेशन स्टार्ट हो तो आप लोग अपने रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस से कोई एक मिसाल सोच के रखें जो कल हम डिस्कस करेंगे, ख़ास तौर पे ये क्राइसिस नेगोशिएशन के हवाले से, कि कोई हॉस्टेज या कोई भी क्राइसिस सिचुएशन जो आपने लाइफ में खुद हैंडल की हो और उसमें आपने क्या कामयाबी हासिल की या नाकामी भी होती है इंसान को, नाकामी के एक्सपीरियंसेस भी शेयर कर लेने चाहिए, कोई हर्ज नहीं होता इसमें। अपनी कामयाबियों के एक्सपीरियंसेस भी शेयर करने चाहिए और नाकामियों के भी, क्योंकि वो उससे ज़्यादा लर्निंग होती है कि किस चीज़ में कहाँ हमें फेलियर हुआ और किस वजह से हुआ, वो हम सब के लिए ज़्यादा लर्निंग पॉइंट होता है। और अगर कामयाबी हुई है तो वो भी हमें शेयर एक दूसरे से करना है। तो आप कोई एक इंसिडेंट, एक कोई मिसाल सोच के रखें अपने जहन में, जो कल का सेशन जहाँ से हम स्टार्ट करेंगे तो अपने रियल लाइफ एक्सपीरियंस का, कि आपने जो क्राइसिस सिचुएशन अपनी रियल लाइफ में फेस की। तो लेकिन आई होप कि हमारा ये टाइम अगले जो 10 दिन है वो अच्छा गुजरेगा। बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना है इसका, सिर्फ ये है कि ये जो हमारा टाइम इस क्लासरूम में गुजरे उसमें तवज्जो दें और कंसंट्रेट करें, जो हम बातचीत कर रहे हैं उसका हिस्सा बने और उसमें कंट्रीब्यूट करने की कोशिश करें। बस इन्हीं अल्फाज के साथ आई वंस अगेन thank Muaz Shah Saab and Abid Saab and Ziauddin University, GNMI and also Balochistan Police for giving us all this opportunity to come together and to learn something new and also to refresh our knowledge and share our experiences with each other ताकि हम पहले से बेहतर अपना काम कर सकें। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच। ओवर टू यू मुआज शाह साहब। Thank you, sir, for that. And hopefully, inshallah, that we will continue. And I think we'll sir ko ijazat de denge. And inshallah, he will be joining us in the kal se 3 से 5 inshallah जो है उम्मीद है आप लोग भी टाइम पे आ जाइएगा। मैं जो हूँ अब आबिद साहब को ज़रा हैंड ओवर करूँगा एंड इंशाल्लाह इसमें वो है, अगर आबिद साहब 5 मिनट ज़रा नमाज की ब्रेक कर दें तो एमएल खान साहब ने कहा तो 5 मिनट अभी हम 5-10 मिनट अभी एक प्रेयर ब्रेक करते हैं तो आ जाते हैं। तो इंशाल्लाह जब वापसी आएंगे तो आबिद साहब आपको ज़रा प्लेटफॉर्म के बारे में बता देगा और एक हमारा एक प्री असेसमेंट क्विज है और वो चीज़ें बड़ी अहम है। आबिद साहब देन यू कैन कैरी ऑन फ्रॉम देयर। अब आपको ये स्क्रीन नजर आ रही है? यस सर। ये ब्राउज़र है, आप लोग के पास भी होगा, गूगल क्रोम के नाम से मैंने ब्राउज़र खोला हुआ है ताकि मैं शेयर कर सकूं उसको पहले से। यहाँ पे आप लिखेंगे adal.com.pk
आपको याद होगा मैंने आपसे एक फाइल भी शेयर की थी, एक्सेल में भी और PDF पे भी, जिसमें आपके अपने अपने पासवर्ड और अपने अपने लॉगिन आईडी से, याद है सबको? यस सर। adal.com.pk। यस सर। हाँ, ओके। adal.com.pk पे जब आप एंटर करेंगे लिखकर, तो आपके पास ये पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पे आप इस पेज पे देख सकते हैं कि ऊपर एक इंग्लिश का ऑप्शन है, एक उर्दू का ऑप्शन है, और उसके बराबर में लॉगिन का ऑप्शन है। आपने करना ही है कि आप उर्दू या इंग्लिश की लैंग्वेज को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। ये दोनों लैंग्वेजेस में आप के लिए एक्सेसिबल है। मतलब आप इसको इंग्लिश में चाहे, जो इंग्लिश में कंफर्टेबल है वो इंग्लिश के अंदर इसको खोल सकता है, जो उर्दू में कंफर्टेबल है और उर्दू में खोल सकता है। और अगर आपने बीच में कहीं वेबसाइट में लॉगिन होने के बाद लैंग्वेज चेंज करनी है तो आप वो भी कर सकते हैं, उसका तरीका भी मैं आपको बताऊंगा। अगर आप इसको उर्दू पे क्लिक करते हैं तो देखें आपको उर्दू के अंदर चीज़ें शो करना शुरू कर देगा। आपको नजर आ रहा है ये आपको उर्दू के अंदर पूरी वेबसाइट अवेलेबल है। ओके, अब इसके बाद हम लोग चलते हैं। मैं क्योंकि थोड़ा इंग्लिश में कंफर्टेबल हूँ, मेरी टाइपिंग उसी के अंदर है, तो मैं इंग्लिश में क्लिक कर देता हूँ और इसमें लॉगिन हो जाता है। जब आप इसमें लॉगिन का बटन दबाएंगे तो आपको ये पेज है यहाँ पे ओपन कर देगा। यहाँ आपने अपना यूज़र आईडी लिखना है, यहाँ अपना पासवर्ड लिखना है। यहाँ नाम नहीं लिखना, यूज़र आईडी लिखना है। और यूज़र आईडी लिखेंगे आप वही जो आपका एक पूरा नाम होगा, ये जो भी BP के नाम, BP से मेरा ख्याल है लेटर BP से शुरू हो रहा होगा आपका ना। और यहाँ आपने पासवर्ड लिखना है। पासवर्ड लिखने का तरीका ये है, अगर आपके पासवर्ड में कोई कैपिटल लेटर दिया गया है या कोई न्यूमेरिक नंबर दिए गए हैं तो फिर आपको वैसे ही टाइप करने होंगे। अगर कोई बीच में डॉट दिया हुआ है तो डॉट को भी वैसे ही टाइप करना होगा। जब आप यहाँ पे अपना आईडी और पासवर्ड डाल लेंगे तो यहाँ लॉगिन का ये ब्लू कलर का साइन है, यहाँ क्लिक करेंगे। अब आपके पास ऐसा एक डैशबोर्ड खुल जाएगा। इस डैशबोर्ड में आपके पास सिर्फ ये वाला कोर्स होगा, क्राइसिस नेगोशिएशन टैक्टिकल का। यस सर। 2, ठीक है। इसमें यहाँ पे आप देखेंगे उल्टे हाथ पे आपको व्यू का ऑप्शन आ रहा होगा, आप इस पे क्लिक कर देंगे तो आपके पास आपके कोर्स के आइटम्स खुल जाएंगे कि आपके पास क्या क्या आइटम्स अभी मौजूद है। ठीक है, इसमें अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले ये आपको अनाउंसमेंट, इंट्रोडक्शन और ये मॉक सेशन। मॉक सेशन के अलावा आपको यहाँ पे वो भी नजर आएगा, ओरिएंटेशन सेशन का भी नजर आ सकता है। जैसे जैसे आपके मॉड्यूल्स होते रहेंगे उस मॉड्यूल के अंडर आपके लाइव सेशंस नजर आना शुरू हो जाएंगे आप लोगों को। वहाँ पे लाइव पे क्लिक करेंगे, जैसे इस पे मैं क्लिक कर देता हूँ तो आपका जो ये लिंक है ना, जो हमें आपको व्हाट्सएप पे हम लोग शेयर करते हैं, व्हाट्सएप के बजाय यहीं से आप डायरेक्टली सेशन को ज्वाइन कर सकेंगे। इसके बाद आ जाते हैं कि हमारे पास जो है ये प्री ट्रेनिंग सर्वे है, जो इस वक्त आप लोगों को मुझे स्पेसिफिकली दिखाना था, वो प्री ट्रेनिंग सर्वे था। ये इसका मकसद ये होता है, ये आपको 2 दफ़ा सेम सर्वे भरना होगा, एक आज यानी कि प्रोग्राम ट्रेनिंग शुरू होने से पहले और एक ट्रेनिंग शुरू होने के बाद करना होगा जब प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा। इसका मकसद होता है कि आप लोग भी खुद को देख सके कि आपको इस ट्रेनिंग से किस हद तक फ़ायदा हुआ है और हम लोगों को भी पता चल सके कि हमारी ट्रेनिंग किस हद तक कारआमद रही है। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है? नो सर। अब ये प्री ट्रेनिंग सर्वे पे अगर हम क्लिक करते हैं तो हमसे ये यहाँ पे बता देगा कि आपने इसको व्यू करना है, मेक अटेम्प्ट करनी है, कि क्या करना है। अब आप यहाँ पे इसको अटेम्प्ट कर देंगे, ये यहाँ पे लिखा आ जाएगा स्टार्ट अटेम्प्ट। ठीक है, इस पे जब आप स्टार्ट अटेम्प्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके पास एक नया पेज खुलेगा जिसमें आपके पास ये 35 क्वेश्चन होंगे और ये सारे क्वेश्चन जो हैं वो आपने सिर्फ चूज द करेक्ट आंसर वाले हैं। ठीक है, आप यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ें। और आपको मैं एक और चीज़ ये बता दूं कि यहाँ पे अगर आप कंप्यूटर पे हैं तो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आ रहा होगा उसको उर्दू में करने का भी, तो अगर आप उसको यहाँ पे क्लिक कर देंगे उर्दू में तो आपके पास ट्रांसलेट हो जाएगा उर्दू के अंदर। आपके पास अब सारे सवाल उर्दू में आ रहे हैं। यहाँ पे आप अपना ऑप्शन चूज करना शुरू कर देंगे जो भी आप लोग को आपको बेहतर लगता है। इस तरीके से ये 35 क्वेश्चन हैं, आप आखिर तक इसको लेके जा सकते हैं।
जो आपको सही लगे वही करिएगा। मैं जो आपको इस वक्त दिखा रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको एक डेमो दे रहा हूँ, मेरा कहीं से ही मकसद इसको फिल करना नहीं है। तो आप लोग अपनी मर्जी के सवाल यहाँ पे चूज करते हुए क्वेश्चन नंबर 35 तक जाएंगे। इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे हैं, जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर बताऊँ कि मैं बहरान के वाक़ये से निपटने के लिए मुत्तहद हिकमत अमली के मुतल्लिका इशारों को समझता हूँ। आपसे आपके बारे में सवाल किया जा रहा है कि आपको आइदर इस चीज़ के बारे में पता है या नहीं पता, और अगर पता है तो किस हद तक पता है कि जी हाँ मुझे पता है, शायद मुझे पता है, नहीं मुझे नहीं पता, यकीनन मुझे नहीं पता, एज सिंपल एज दैट। ठीक है, आप इसको फिल करते हुए नीचे जाएंगे, और जब आप आखिरी क्वेश्चन को फिल चूज कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पे आपके उर्दू में आ रहा होगा कोशिश ख़त्म, आप इसको क्लिक कर देंगे और फिर नीचे आएंगे। यहाँ पे आ रहा है लिखा हुआ नीचे सब जमा करो और ख़त्म करो। इस मौके पे मैं चाहूँगा कि आप लोग ये जो उर्दू में आपने इसको कन्वर्ट किया था, इसको वापस इंग्लिश में कन्वर्ट कर दें, क्योंकि ये इस वक्त कंप्यूटर की लैंग्वेज को समझने के लिए इंग्लिश का होना ज़रूरी है। तो हम इसको इंग्लिश में कन्वर्ट कर देते हैं। यहाँ पे आएगा सबमिट ऑल एंड फिनिश, इस पर क्लिक करना है, और यहाँ पे आपके पास इस तरीके से एक और ऊपर एक कंफर्मेशन मांगेगा आपसे, सबमिट ऑल एंड फिनिश। आप इसको क्लिक करेंगे। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपके पास आपका अटेम्प्ट खत्म, आपका जो है सर्वे वो सबमिट हो गया। ओके, मैं अब आपको एक काम ये कर रहा हूँ कि मैं आपको मोबाइल के ऊपर भी करके दिखा देता हूँ एक दफ़ा, कि मोबाइल के ऊपर आप लोग जब करेंगे तो वो किस तरीके से करेंगे। ठीक है, आपको मेरे मोबाइल की स्क्रीन नज़र आ रही होगी आप, राइट। तो मोबाइल पे आप गए, आपने मोबाइल अपना ऑन किया, उसके बाद ये आपको नज़र आ रहा होगा गूगल क्रोम, आपने इसको खोला और इधर टाइप किया fadl.com.pk, ये आपके पास पेज खुल गया है। आपने इसको उर्दू में करना है तो यहाँ से आप उर्दू के अंदर इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये आपके पास उर्दू में आना शुरू हो जाएगा। ठीक है, मैं इसको इंग्लिश में ही रखता हूँ। इसको लॉगिन करते हैं यहाँ से, यहाँ अपना नाम, यूज़र नेम, आईडी और पासवर्ड अपना आप कलेक्ट करेंगे, यहाँ पे एंटर करेंगे, और जब आप लॉगिन करेंगे तो आपके पास इस तरीके का डैशबोर्ड खुल जाएगा, और ये आपका यहाँ पे रिसेंटली एडेड एक्सेस कोर्स में आपका क्राइसिस नेगोशिएशन टैक्टिकल 2, इस पर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे कोर्स के ऊपर व्यू पे। अब आप कोर्स के अंदर एंटर हो चुके हैं। यहाँ पे भी इसी तरीके से प्री ट्रेनिंग सर्वे आपके पास आ रहा है, हम इसको क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे प्री ट्रेनिंग सर्वे दिखा देगा। यहाँ ये मुझे बता रहा है क्योंकि मैं एक ऑलरेडी कर चुका हूँ, तो उस पर लिखा रहा है कि फिनिश सबमिटेड। ठीक है, मैं इसको यहाँ से दोबारा एक दफ़ा और अटैम्प्ट कर लेता हूँ। यहाँ से मुझे पूछेगा इस तरीके से स्टार्ट अटैम्प्ट करना है या नहीं करना, मैं उसको बता दूंगा हाँ स्टार्ट अटैम्प्ट करना है। फिर यहाँ पे मैं बता दूं आपको, अगर आपने यहाँ पे लैंग्वेज चेंज करनी है तो ये ऊपर दिए गए 2 डॉट्स के ऊपर आपने क्लिक करना है, और यहाँ पे ऊपर आपको एक ब्लैंक जगह नजर आ रही होगी, इट्स नॉट ब्लैंक, ये लैंग्वेज चेंज करने का है। यहाँ क्लिक करेंगे, देखें आपको इंग्लिश नज़र आ रहा होगा, इस क्लिक करेंगे, यहाँ पे उर्दू का ऑप्शन आपका अवेलेबल होगा, आप उर्दू पे क्लिक करेंगे और आपका यहाँ पे सारा का सारा आपका सर्वे जो है वो उर्दू के अंदर आएगा। आप यहाँ पे इसी जैसे हमने कंप्यूटर पे किया था इसी तरीके से आप टैप करते जाएं अपने सही आंसर के ऊपर, जो आपको लगता है सही है उस पर टैप करते जाएं, और टैप करते हुए नीचे आएंगे। मेक श्योर कि आप सारे सवालात के जवाबात पर ज़रूर टैप कीजिएगा। मैं सिर्फ इस वक्त डेमो दे रहा हूँ, इसलिए मैं शायद एक आध 2-3 सवाल मैं छोड़ गया हूँ इस तरीके से। जब आप इसी तरीके से 35th क्वेश्चन के ऊपर आएंगे, उसके नीचे लिखा होगा कोशिश ख़त्म, आपने इस पर क्लिक कर देना है, और आप यहाँ से दोबारा से अपनी लैंग्वेज इंग्लिश पे ज़रूर चेंज कर लें। वही तरीका है, आप ऊपर दिए गए 2 लाइनों के ऊपर जाएंगे, और वहाँ से इस एरो के निशान को करेंगे और सबसे ऊपर वाला ऑप्शन इंग्लिश का है उस पर क्लिक कर देंगे। नीचे आएंगे, यहाँ रिटर्न टू अटेम्प्ट आ रहा है, इस पर क्लिक नहीं करना है, यहाँ सबमिट फिनिश एंड ऑल इस पर क्लिक करना है आपने।
अभी आपको एक और उसके ऊपर लेके जाएगा जहाँ ब्लू कलर में लिखा है सबमिट ऑल एंड फिनिश, आपने इस पर क्लिक कर देना है। इस तरीके से ये मेरी दूसरी अटैम्प्ट भी सबमिट हो गई है। इट्स वेरी इजी, कोई मसला नहीं है इसमें। और आपकी जो असाइनमेंट है वो भी इसी adal.com.pk पे ही अवेलेबल होंगी। तो इस बारे में आप में से किसी का भी कोई सवाल है तो मुझसे प्लीज़ शेयर कर लें ताकि मैं आपको जवाब दे लूँ। अगर नहीं तो फिर आप लोग ये अपना जो असाइनमेंट है और टाइम करना प्लीज़ शुरू कीजिएगा ताकि आप लोगों को असाइनमेंट सबमिट कराना आ सके। मीनवाइल को आपके पास कोई भी मसला आता है आप लोग मुझसे डिस्कस कर सकते हैं। एनीवन, किसी को कोई मसला नहीं है? अपना माइक खोलिएगा बोलने से पहले प्लीज़। नो सर। ओके, तो फिर मैं अभी यहाँ पे बैठा हूँ, आप लोग adal.com.pk खोलें और सर्वे को अटैम्प्ट करना शुरू करें ताकि मैं आपको बता सकूं कि आप किस का सर्वे यहाँ पे अभी सबमिट हो गया है। हैव अ नाइस डे, हैव अ नाइस इवनिंग। अल्लाह हाफिज़।